فضم اعظم الہی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیوں چاند میں کھوئے ہو, الجھے ہو ستاروں میں, آقا کو میرے ڈھونڈو, قرآن کے پاروں میں. کیوں چاند میں کھوئے ہو, الجھے ہو ستاروں میں, آقا کو میرے ڈھونڈو, قرآن کے پاروں میں. جبریل امی بولے سدرہ کے مکی بولے, جبریل امی بولے سدرہ کے مکی بولے, تجھ سا نہ سی دیکھا, لاکھوں میں ہزاروں میں, تجھ سا نہ ہنسی دیکھا, لاکھوں میں ہزاروں میں. کیوں چاند میں کھوئے ہو, الجھے ہو ستاروں میں, آقا کو میرے ڈھونڈو, قرآن کے پاروں میں. اللہ نے امت کی بخشش کا کیا وعدہ, اللہ نے امت کی بخشش کا کیا وعدہ, روتے ہوئے جب دیکھا محبوب کو غاروں میں, روتے ہوئے جب دیکھا محبوب کو غاروں میں. کیوں چاند میں کھوئے ہو, الجھے ہو ستاروں میں, آقا کو میرے ڈھونڈو, قرآن کے پاروں میں. اب چند اشعار مساجد اور مدارس کی شان میں. بستی کی رونق مسجد اور شان مدرسوں سے, بستی کی رونق مسجد اور شان مدرسوں سے, اب تک ہے آباد یہ پاکستان مدرسوں سے, ہے میری شان مدرسوں سے, میری پہچان مدرسوں سے, ہے میری شان مدرسوں سے. جب مسجد کی سمت چلے گا قوم کا ہر ایک بچہ, جذبہ فاروق آدم سینے میں ہوگا پیدا, سینے میں ہوگا پیدا. جب مسجد کی سمت چلے گا قوم کا ہر ایک بچہ, جذبہ فاروق آدم سینے میں ہوگا پیدا, سینے میں ہوگا پیدا. کانپ اٹھے گا, کانپ اٹھے گا دشمن بھی شیطان مدرسوں سے, اب تک ہے آباد یہ پاکستان مدرسوں سے, ہے میری شان مدرسوں سے, میری پہچان مدرسوں سے, ہے میری شان مدرسوں سے. مٹ جائیں گے آیات قرآن کو مٹا
बसाने वाले, हाँ दिल में बसाने वाले। मुफ्ती मुहद्दिस हाफिज़े कुरान पर इल्ज़ाम न देना, इस्लामी तालीम को तुम दहशत का नाम न देना, दहशत का नाम न देना। अमन का जारी होता है फरमान मदरसों से, अब तक है आबाद ये पाकिस्तान मदरसों से, है मेरी शान मदरसों से, मेरी पहचान मदरसों से, है मेरी शान मदरसों से।